الرحمن الرحیم. میں اس وقت کے ایم سی بلڈنگ کے باہر یعنی میئر آفس کے باہر کھڑا ہوں. یہ وہ آفس ہے جہاں سے اس شہر کے معاملات چلنے چاہیے. 300 الیکٹڈ ممبران ہونے کے باوجود یہ شہر لاوارث ہے. میں نے یہاں کچرے کا ڈبہ رکھا اور یہاں کچرا پھینکا اس وقت, اور میں آنے والی 8 اپریل بروز سنڈے دوپہر 3 بجے اس شہر کے نوجوانوں کو اکٹھا کر کے اس آفس کے باہر پورے شہر کا کچرا لا کر ہم پھینکیں گے. ان کو یہ بتانے کے لیے کہ تم لوگ جو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہو, ہماری تقدیر تم لوگ کے ہاتھ میں ہے اور تم لوگ سو رہے ہو, ایسے نہیں چلے گا. آپ میئر صاحب اختیارات کے رونے روتے ہیں. کیا کیا آپ نے اختیارات کے لیے, کون سی جنگ لڑی آپ نے, کون سی جدوجہد کی, کون سا احتجاج کیا, کیوں نہیں بیٹھ جاتے سی ایم ہاؤس کے باہر؟ 300 الیکٹڈ ممبران ہیں ہر سیاسی جماعت سے, کیوں نہیں نکلے سڑکوں پہ؟ صرف محض باتیں آپ کے لیے ہم لڑے, ہم نے میڈیا پر بات چیت کی, لیکن آپ نہیں نکلے. آج بھی اگر آپ غیرت کریں نکلے, پوری سول سوسائٹی آپ کا ساتھ دے گی اختیارات کے لیے. جہاں اختیارات کا رونا ہے, ساتھ ساتھ ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہاں ہے وہ 27 ارب روپے جو بجٹ بنایا آپ نے, کہاں ہے, شہر میں کہیں نہیں نظر آتا. کہاں ہے وہ 7 ارب روپے جو سندھ گورنمنٹ نے گرانٹ دیا آپ کو, کیوں نہیں نظر آتا شہر میں؟ بحریہ نے آپ کو 10 ارب روپیہ دیا, کہاں ہے وہ, کیوں نہیں نظر آتا شہر میں؟ کیونکہ 40% رشوت آپ ایک ایک ٹھیکے پر کھا رہے ہیں. سندھ گورنمنٹ 26% کھا رہی ہے, بلدیات آپ 40% کھا رہے ہیں. دیمک کی طرح سسٹم کو کھا رہے ہیں آپ لوگ. اور جب ہم کہتے ہیں کہ شہر لاوارث ہے تو لوگوں کو تکلیف ہو جاتی ہے. یہ نہیں سوچتے کہ ایک کینسر کے مریض کو سب سے پہلے اس کا مرض بتانا ہوتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو آپ خیالی پلاؤ کھلائیں, اس کو آپ جھوٹی تسلیاں دیں. کینسر کے مریض کو مرض بتاؤ گے, امید پیدا کرو گے, امید سے ول پاور بنے گی, ول پاور سے بہتری کی طرف جائیں گے. ہم جہاں شہر کو لاوارث کہہ رہے ہیں, دوسری طرف امید دے رہے ہیں کہ یہ نوجوان اس کے وارث ہے. لاوارث کیوں کہتے ہیں ہم؟ لاوارث اس لیے کہتے ہیں کہ اس شہر میں پینے کا پانی نہیں. پانی کا مسئلہ پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے, 550 ملین گیلن پر ڈے پانی سپلائی ہو رہا ہے, مور دین 1100 ملین گیلن پر ڈے سے زیادہ کی ضرورت ہے. 50% سے زیادہ علاقے پانی سے محروم ہے. اور آپ کہتے ہیں کہ لاوارث کیوں کہتے ہیں ہم لوگ؟ لاوارث اس لیے کہتے ہیں کہ پانی کی پائپ لائن ہی نہیں کہ پانی گھر گھر پہنچ سکے. لاوارث اس لیے کہتے ہیں کہ ایک پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنی 35,000 لیٹر پر ڈے سمندر سے ڈیسیلینیشن کے ذریعے پانی سپلائی کر رہا ہے شہر کو. آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ سیوریج سسٹم کا نظام درم برم ہے شہر میں. انفراسٹرکچر وہی کا وہی, آبادی ہوریزونٹلی ورٹیکلی بڑھتی جا رہی ہے. آپ کے سیوریج سسٹم 80-70 کے لگے ہوئے, اسی لیے کورٹ نے ہائی رائز بلڈنگز پر پابندی لگا دی. بات کرتے آپ کے الیکٹرک آپ کی پرائیویٹ بجلی پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے, کے الیکٹرک کے حوالے کر دی ساری تقدیر, اور آج آپ کے سامنے پرائیویٹائز آپ کرتے جنریشن, بجلی کی جنریشن بڑھانے کے لیے, لوگوں کو آسانی فراہم کرنے کے لیے, کسٹمر کیئر فراہم کرنے کے لیے. یا لوگوں سے زیادتی اور بدتمیزی ہوتی ہے. یہاں ایک فرد کی چوری پر پورے علاقے کی بجلی کاٹ دی جاتی ہے. بجلی کے ریٹس بڑھائے جا رہے ہیں, کوئی جنریشن میں اضافہ نہیں ہوا, خود بجلی نہیں پیدا کرتے. وفاق کی سبسڈی پہ آج بھی کے الیکٹرک چل رہا ہے. بات کرتے ہیں کہ لاوارث کیوں کہتے ہیں ہم. ایجوکیشن سیکٹر کا جنازہ نکال دیا, 6,000 اسکول اس صوبے میں بند ہو گئے, اور جس میں بیشتر کراچی سے ہیں, اور 600 ارب روپیہ خرچ کیا ہے اس تعلیمی میدان میں. کہاں گیا یہ پیسہ؟ پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے آج ایجوکیشن ہے یا این جی اوز کے حوالے کر دیے. ہیلتھ آپ نے جنازہ نکال دیا, سول ہاسپٹل جنا ہاسپٹل جا کر دیکھے, صحیح حالت میں جائے گا مریض نکل کے آئے گا, مریض جائے گا مردہ نکل کے آئے گا. عباسی شہید تو آپ کے ہاتھ میں ہے نا میئر صاحب, اس کا کیا کیا آپ نے؟ ہیلتھ سیکٹر بھی پرائیویٹ اداروں کے ہاتھ میں,
एनजीओस के हाथ में, ये एसआईयूटी इंडस हॉस्पिटल ना होते तो गरीब के पास तो इलाज करने के सहूलत नहीं थी। यहाँ पर एम्बुलेंस सर्विस एनजीओस के हवाले, फायर ब्रिगेड इस शहर में 1.5 करोड़ की आबादी में 7 फायर स्नार्कल रह गए। मेयर खुद कहते हैं कि 2 जगह आग लग गई तो हम काबू नहीं कर सकते। ये कौन सा निजाम है, ये कहाँ है ये लोग? मेयर के पास आज भी 22 से 23 इदारे मौजूद हैं उसके अंडर, उसके नीचे फायर ब्रिगेड का इदारा मौजूद है। क्यों नहीं इस पर तवज्जो दी? आज एक एनजीओ एफआईएफ के नाम से फायर ब्रिगेड सर्विस भी एक एनजीओ दे रही है। ट्रांसपोर्ट का निजाम धर्म भरम है, ये वो शहर है जहां ट्रैम चलाई जाती थी, सर्कुलर रेलवे थी इस शहर के पास, आज सर्कुलर रेलवे कब्जा माफिया की नजर हुआ है। शहर में सिर्फ 6,000 बसें रह गई है, 60,000 लोग डेली बसेस में ट्रेवल करते हैं, कोई मास ट्रांजिट का प्रोजेक्ट यहां से नहीं चला। मास ट्रांजिट वफाक से आया और सिंध गवर्नमेंट ने रोका हुआ है। यहां हमारी मसला ये लवारिस, हम इसलिए कहते हैं कि वफाक की सिंध गवर्नमेंट से नहीं बनती, सिंध गवर्नमेंट की बल्दियाती इदारों से नहीं बनती और भुगतना हमें पड़ता है। तो मैं लवारिस भी कहूंगा, साथ साथ ये भी कहूंगा कि हम हैं वारिस, हम निकलेंगे अब सड़कों पे। मैं 8 तारीख को आ रहा हूँ इस म्यूनिसिपल ऑफिस के बाहर, पूरे शहर का कचरा हम यहाँ लाकर फेंकेंगे, इनको बताएंगे कि आप भी इस कचरे की तरह अब बेकार और फजूल हो गए हैं, आप या तो निकले सड़कों पर हकूक की जंग लड़े, हम आपका साथ देंगे, वरना ये नौकरियां ना करें, ये पैसे तनख्वाह ना ले, ये हमारे टैक्स का पैसा है, हम आपको ऐसे आसानी से चैन से बैठने नहीं देंगे। और इस मुहिम के बाद हम के इलेक्ट्रिक की तरफ रुख करेंगे, अपना गरीबों का इन्होंने खून चूसा है, इनकी तरफ रुख करके इनकी भी नींदें हराम करेंगे अपने आईनी कानूनी दायरेकार में रहते हुए। शुक्रिया।